ललकार पाकिस्तान के ऐसे कमांडो की दास्तान जो लड़ाई झगड़े को पसंद नहीं करता था। सियासत ने, हालात ने और पुलिस ने उससे उसका प्यार छीन लिया। वो आदमी बेजार हो गया। फिर एक दोस्त ने उसकी ज़िंदगी बदल दी। वो दिन ब दिन फुलादी जिस्म और इरादों का मालिक बनकर अपने और मुल्क दुश्मनों पर टूट पड़ा। दास्तान की तरफ चलने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करके अपनी मोहब्बत का सबूत दें। शुक्रिया। ललकार किस्त नंबर 71। वहाँ मेरी शेव बढ़ती रही थी। इसका मतलब था सीढ़ियों से गिरकर बेहोश होने के बाद मुझे 4-5 दिन मजीद गुजर गए थे। दिमाग एक बार फिर बुरी तरह चकराने लगा। ख्यालात आपस में गुड़बड़ होने लगे। किसी वक्त लगता था कि अपनी माँ जी का मुर्दा चेहरा देखे मुझे बस 1-2 दिन ही हुए हैं। किसी वक्त लगता था कि इस वाक़े को सदियाँ बीत चुकी हैं। मैं करवट के बल लेटा था। वालदा और इमरान के लिए आंखों से ताज़ा आंसू उबलने लगे थे, मेरे रुखसार पर रेंगने लगे थे और मेरी नाक के आंसे से टप टप गिरने लगे थे। मैं दिल ही दिल में पुकारा, मैं जिंदा रहने के काबिल नहीं हूँ। मैं अपने चाहने वालों के लिए एक मुजस्समे बदनसीबी के सिवा और कुछ नहीं। मेरा प्यारा दोस्त मेरी बुज़दिली और हमाकत की वजह से गोलियों से छलनी हुआ। मेरी माँ की जान मेरी आंखों के सामने गई। मैं उनकी मौत का जिम्मेदार हूँ। जो अभी जिंदा है इन पर मेरी वजह से अभी न जाने क्या क़यामत गुजरनी है। मैं बेज़बान खामोशी बिलकने लगा। ऐ खुदा, तूने मुझे ऐसा क्यों बनाया, और अगर ऐसा बनाया था तो फिर इस तरह के हालात से क्यों दो चार किया। मेरा क्या कसूर है मेरे मालिक। मैं हूँ ही ऐसा। मैं खुद को बदलने की 1000 कोशिशें कर चुका हूँ मालिक। जो कुछ मेरी समझ में आया खलूस दिल से किया और करता रहा। खुद को ज़हनी और जिस्मानी तौर पर मजबूत बनाने के बेशुमार जतन किए। हर तरह की बदअखलाकियों से दूर रहा। अपने अंदर छुपी हुई तवानाइयों को ढूंढने की सही करता रहा। मगर जो कुछ मेरे अंदर था वो है ही नहीं। जो तूने मेरे अंदर रखा ही नहीं था, मैं उसे कैसे ढूंढ पाता। दुख की इंतहा को छू कर मैं अपने रब से शिकवा कना था। मेरी आंखों से आतशीने आंसू तूफानी धारों की तरह उबलने लगे। ऐ मेरे रब करीम, हमने तो यही सुना था कि तू अपने बंदे को प्यार करता है, 70 माओं से ज़्यादा प्यार करता है। ऐ मालिक, माँ तो अपने हर बच्चे को की कमज़ोरियों, खामियों को समझती है। जो बच्चा ज़्यादा कमज़ोर होता है वो उसका इतना ही ध्यान रखती है, उसको कोई कसर न लग जाए, उसकी कोई कमज़ोरी उसे नुकसान न पहुँचाए। वो हर घड़ी ऐसी फिक्र में रहती है। तू तो 70 माओं से भी ज़्यादा प्यार करने वाले मालिक, तूने मुझे कमज़ोर नातवां पैदा किया और फिर मेरी तरफ से ध्यान भी हटा लिया। मैं कहाँ जाऊँ मालिक, मैं क्या करूँ। माँ की ममता तो अपने बच्चों में से किसी को कोई कमी नहीं होने देती। अगर कमी हुई भी तो उसका अजाला कर देती है। ऐसा 70 से ज़्यादा प्यार करने वाले मेरे रब्बुल इज़्ज़त, तो मुझे हमेशा कम हिम्मती व नातवानी दी और इसके बदले में भी कुछ न दिया। कोई तो सलाहियत रखी होती, मेरे अंदर कोई हुनर, कोई गुण जिससे मैं अपनी लाचारियों का अजाला कर सकता। मैं बहुत रो चुका था मालिक, मैं बहुत रो चुका, बहुत दुख सह चुका। अब तो माँ भी नहीं रही, अब और हिम्मत नहीं है। अब यह खेल ख़त्म कर दे, अब अपनी ज़िंदगी वापस ले ले। मैंने अपना चेहरा कुछ ज़मीन में दसा दिया और दाढ़े मार मार कर रोने लगा। रोते रोते न जाने किस वक्त जिस्मों जाँ पर नकात तारी हुई और मैं गनूदगी में जाने के बाद सो गया। दोबारा आँख खुली तो बददस्तूर उसी खो में था। आग मद्धम हो चुकी थी मगर मुकम्मल तौर पर बुझी नहीं थी। बाहर तरीक फ़ज़ा में दरख्तों के पत्तों पर बारिश त्वातर से बरस रही थी। यकायक मैंने महसूस किया कि मेरा सर किसी नरम गुदाज चीज़ पर है। ये शायद किसी जानों पर था। फिर मुझे अपने होंठों पर भी किसी नरमी और गर्मी का एहसास हुआ। किसी की सांसें मेरे रुखसार से टकराईं। किसी के होंठ मुझे बड़ी नरमी से बोसा दे रहे थे। मैं तड़प कर उठ बैठा। सर में शदीद ठेस उठी। मैंने घूम कर देखा और सकते में रह गया।
میرے بالکل قریب ایک لڑکی موجود تھی۔ آنکھ کی مدھم سرخ روشنی میں اس کے خد و خال دکھائی دے رہے تھے۔ وہ درمیانی شکل و صورت کی تھی، تاہم اس کے چوڑے رخسار قنداری اناروں کی طرح دہک رہے تھے۔ اس کے بال بے حد گھنے اور لمبے تھے۔ چوڑی پیشانی پر ایک طرف زخم کا چھوٹا سا نشان تھا۔ اس نے شلوار قمیض پہن رکھی تھی۔ دوپٹہ بھی موجود تھا مگر اس کے گلے میں لٹک رہا تھا۔ وہ عجیب سی نظروں سے میری طرف دیکھ رہی تھی۔ تم نے ایسا کیوں کیا؟ وہ دکھی انداز میں بولی۔ میں دیوانوں کی طرح ڈھونڈتی رہی ہوں تم کو۔ دیکھو میرے پاؤں بھی زخمی ہو گئے۔ مجھے تو لگتا تھا کہ کہیں اس کی آواز پر آ گئی اور وہ فکرہ مکمل نہ کر سکی۔ تو کون ہو تم؟ کون ہو؟ میں نے کہا۔ لڑکی کی آنکھوں میں نظر آنے والی حیرت اور پریشانی کچھ اور بڑھ گئی۔ پھر وہ ذرا سنبھل کر بولی، مذاق مت کر، یہ درخت وقت اچھا نہیں ہے۔ مہروز؟ کون مہروز؟ اس کی آنکھوں کی پریشانی فزو تر ہوئی، لیکن اس نے ایک بار پھر خود کو سنبھالا اور ذرا مسکرا کر اور مجھے نیم بار آنکھوں سے دیکھ کر ادا سے بولی، مہروز میرا شوہر، میرا شریک حیات، میری زندگی کا بحث سارا، جو کنج ادا ہے، ستاتا ہے، رلاتا ہے، پھر بھی اچھا لگتا ہے۔ اس کے لب و لہجے پہ حیدرآبادی آنکھ تھا۔ میں سمجھ گیا کہ اس لڑکی کی ذہنی صحت ٹھیک نہیں۔ وہ اپنے ہوش و حواس سے بہت دور نظر آتی ہے۔ اس ویران جنگل میں، اس مسلسل برستی بارش میں اس کا یہاں پایا جانا اتنا ہی حیرتناک اور ناقابل فہم تھا جتنی وہ خود تھی۔ اس کے لباس سے صاف اندازہ ہوتا تھا کہ وہ کافی دنوں سے اس ویرانے میں بھٹک رہی ہے۔ اس کی پھولدار قمیض 2-3 جگہ سے پھٹی ہوئی تھی۔ کپڑوں پر سرخی مائل کیچڑ کے داغ بھی جا بجا تھے۔ سب سے عجب اس چیز اس کا لب و لہجہ تھا۔ اس قسم کی زبان میں نے ایک دفعہ انڈین حیدرآباد میں سنی تھی۔ وہاں میں فرح اور عاطف ایک شادی میں شرکت کے لیے گئے تھے۔ یہ کئی برس پہلے کی بات ہے۔ وہ میرے ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر لگاوٹ سے بولی، دیکھو میں نے تم سے کہا بھی تھا کہ تم کو نیند آ رہی ہے، تم خود کو کسی کپڑے کے ساتھ درخت سے باندھ لو تو اچھا ہوئے گا، مگر تم نے میری بات نہیں سنی۔ یہ تو شکر ہے درخت زیادہ اونچا نہیں تھا، ورنہ بہت چوٹ آتی۔ پتہ نہیں وہ کیا کہہ رہی تھی اور اسے مجھ پر کس شخص کا شبہ ہو رہا تھا۔ بہرحال میں خاموش رہا۔ اس نے میری کنپٹی پر بڑی ملامت سے انگلیاں چلائی اور بولی، میں نے پٹی کر دی ہے، خون بھی بند ہو گیا ہے، مگر لگتا ہے ٹانکے لگنے کا ضرورت ہوے گا۔ اللہ کرے گا ہم کل کسی طرح اپنے ٹھکانے پر پہنچ کے قابل ہو جائیں گے۔ وہ گہری سنجیدگی سے بول رہی تھی اور سمجھ رہی تھی کہ وہ جو کہہ رہی ہے وہی درست ہے۔ اس کے قریب ایک چھوٹا سا جھولا رکھا تھا۔ لگتا تھا کہ کپڑے اس جھولے میں اس کا سفری سامان ہے۔ اس نے جھولے میں ہاتھ ڈال کر ادھر ادھر گھمایا اور کسی پودے کی 2-3 شاخیں باہر نکال لی۔ ان شاخوں کے ساتھ لبوترے پتے بھی لگے ہوئے تھے۔ اس نے پتے شاخوں سے علیحدہ کیے اور بولی، یہ ہے وہ بوٹا جسے ڈھونڈنے گئی تھی۔ میرا خیال تھا کہ یہ کہیں آس پاس ہوے گا، لیکن کافی دور سے ملا۔ سینے کی جلن اور پیٹ کے درد کے لیے ایک دم اچھی چیز ہے، تم دیکھنا کتنی جلدی ٹھیک ہو جاؤ گے۔ میں اب بھی خاموش رہا۔ اس نے جھولے کے اندر سے ہی ایک چھوٹی سی سل اور بٹا نکالا اور ساتھ میں پلاسٹک کی بوتل بھی تھی جس میں پانی تھا۔ اس نے پتوں کو مروڑ کر سل پر رکھا اور وٹے سے انہیں پیسنے لگی۔ ایسا کرتے ہوئے اس کا سارا جسم ہلکورے لینے لگا۔ بھیگے ہوئے لمبے بال آگے ڈھلکائے اور زمین کو چھونے لگے۔ اس کی عمر 23-24 سال رہی ہوگی۔ وہ مضبوط ہاتھ پیر کی صحت مند لڑکی تھی۔ ناخن ذرا موٹے تھے، تاہم اس میں جاذبیت موجود تھی۔ لگتا تھا ذرا سی مشقت سے اس کے عرض انار کی طرح سرخ ہو جاتے ہیں۔ سل پر چند رگڑے لگانے کے بعد وہ ایک دم چونکی۔ اس نے اپنا ہاتھ روک کر ناک سکیڑی اور کچھ سونگھنے لگی۔ یقیناً کھو میں سے اٹھنے والی ہلکی بو اسے بھی تنگ کر رہی تھی۔ اس نے آگ میں سے ایک جلتی ہوئی لکڑی اٹھائی اور اس کی روشنی میں احتیاط سے کھو کا جائزہ لینے لگی۔ جلدی وہ بو کا ماخذ ڈھونڈنے میں کامیاب رہی۔ یہ بلی کا مردہ بچہ تھا جسے شاید کسی نر نے ہی مار ڈالا تھا۔ اس کی
کی انگلیاں نکلی ہوئی تھی۔ لڑکی نے اس منظر پر افسوس کا اظہار کیا۔ بہرحال مجھے یہ دیکھ کر حیرت ہوئی کہ اس نے کسی طرح کی کراہت کھائے بغیر بلونگڑے کی لاش کو دم سے پکڑا اور کھو سے باہر نکال کر جاڑ جنکار میں پھینک دیا۔ اس کے بعد اس نے متاثرہ جگہ کو ایک گیلے کپڑے سے صاف کیا اور جھولے میں سے کوئی عطر قسم کی شے نکال کر کھو میں 3-4 جگہ لگا دی۔ اس سے بھینی بھینی خوشبو پھیل گئی۔ میں نے اسے پہلی بار چلتے پھرتے دیکھا۔ اس کے پاؤں میں کیچڑ آلود جوگرز ٹائپ جوتے پہن رکھے تھے۔ جب وہ بلونگڑے کو باہر جاڑ جنکار میں پھینکنے گئی تو بارش کی بچھاڑ سے اس کا لباس پھر بھیگ گیا۔ اس کی پھولدار قمیض اس کے جسمانی خد و خال کو نمایاں کرنے لگی۔ اس کا جسم غیر معمولی طور پر مزور تھا، جیسے ہر حرکت پر لباس سے برسر پیکار ہو رہا ہو۔ وہ ایک بار پھر دروازنوں ہو بیٹھ کر سل پر پتوں کو رگڑنے لگی۔ دیکھو تم نے کیا کیا، وہ اپنی روانی میں بولی۔